السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مزید صاحب، آج ہم بات کریں گے فروزن فوڈ یعنی جمے ہوئے خوراک کے بارے میں، منجمد کھانے کے بارے میں، یہ وہ آپ کیسے شروع کر سکتے ہیں، یہاں کچھ اقدامات ہیں، اگر ان کے پیروی آپ کر لے تو اچھا کاروبار آپ شروع کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے مارکیٹ کی سرچ کریں، یعنی اپنے علاقے میں فروزن فوڈ کی مانگ کو آپ سمجھیں، تحقیق کریں، معلوم کریں کہ کس قسم کے فروزن فوڈ ادھر آپ کے علاقے میں بک سکیں گے۔ دوسرا یہ کہ منصوبہ بنائیں، تفصیلی کاروباری منصوبہ وہ لکھیں آن پیپر، جس میں آپ کی ٹارگٹ مارکیٹ کون سی ہوگی، مقابلہ کن لوگوں سے ہوگا، مارکیٹنگ کی حکمت عملی کیا ہوگی، مالیاتی تخمین لکھ دیں، یہ کتنا خرچ ہے اس پہ لگے گا، کس ٹریک پہ آپ رہیں گے۔ اگر کوئی لائسنس وغیرہ یا اجازت نامے وغیرہ آپ کے علاقے میں چلتے ہیں تو اس پر بھی سوچیے گا، اور یعنی فوڈ سروس اسٹیبلشمنٹ کی لائسنس اور فوڈ ہینڈلر پرمٹ اور فوڈ پروسیسنگ کی اجازت نامے اگر یہ چلتے آپ کے علاقے میں تو اس فارمیلٹیز کو بھی آپ پورا کریں۔ اس کے بعد جو ہے جگہ کا انتخاب کریں، اپنے جو فروزن فوڈ کے کاروبار کے لیے بہترین مقام کا فیصلہ کرے کہ کس مقام پر یہ اچھا ہوگا، وہ ادھر رسائی، ادھر پیدل ٹریفک آتا ہے یا جو ہے یہ گاڑی آتی ہے، یہ سب پر آپ غور کریں، ایکسیسیبل جگہ ہو تو اس کا انتخاب کرے۔ خاص کر فروزن فوڈ کے لیے جو ہے آپ نے ذخیرہ کرنا ہوگا تو اس کے لیے تجارتی درجے کی جو ہے فریزر یا ریفریجریشن سسٹم کی ضرورت ہوگی، دوسرے سامان کی بھی ضرورت ہوگی، جیسے ڈیپ فریزر ہے، کنویکشن اون ہے یا فوڈ پروسیسر ہے، تو یہ سب جو ہے بہت ضروری ہے اس کاروبار کے لیے، اور سورس آف انگریڈینٹس ہے تو ان کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا، ان اجزاء کے قابل بھروسہ سپلائرز آپ وہ پھر تلاش کریں، جو اجزاء آپ کو درکار ہے کہ دوسروں سے آپ کا ریٹ بھی اچھا ہو، کوالٹی بھی اچھی ہو، تو پھر آپ جو ہے سرچ کریں، مصنوعات جو ہے وہ بنائیں اور اس کے لیے جو ہے اجزاء سے خریدیں، اور پھر جو ہے اس ایک مینو آپ تیار کریں، منجمد کھانے کے جو فروزن فوڈ ہے اس کے مصنوعات کا ایک مینو بنائیں جو آپ اپر کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے مینو کو تیار کرتے وقت پروڈکٹ کے ذائقے، ظاہری شکل اور غذائیت کی قدر کو ضرور مد نظر رکھیں تاکہ سب کی کوالٹی اچھی ہو، اور پھر جو ہے آپ اپنی امپلائیز یعنی اپنی ملازمین کی خدمات بھی آپ حاصل کر سکتے، ایسے ملازمین جو کھانے کی صنعت میں تجربہ کار ہوں، جو اعلیٰ معیار کے منجمد کھانے بناتے ہو اور وہ مصنوعات جو ہے کہ جذبے میں آپ کے ساتھ اس کے بنانے میں شریک ہو، اور پھر جو ہے اپنے کاروبار کو آپ فروغ دے یعنی اس کو پروموٹ کرے، یعنی آپ کا جو فروزن فوڈ ہے اس کاروبار کو فروغ دینے کے لیے مارکیٹنگ کی حکمت عملی ہے وہ تیار کرے، اس میں اشتہارات، تعلقات عامہ، سوشل میڈیا مارکیٹنگ سب شامل ہو سکتی ہے۔ تو ان اقدامات پر عمل کر کے آپ ایک کامیاب آپ فروزن فوڈ کا کاروبار شروع کر سکتے ہیں اور اپنے سارے پین کی مطالبات کو آپ پورا کر سکتے ہیں۔ گڈ لک، جزاک اللہ۔